اب اس حدیث مبارکہ میں یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ ہر انسان کے لیے کتنا وقت موجود ہے کہ وہ اس وقت کے اندر توبہ کر لے تو اللہ تبارہ کا وطالعہ اس کی توبہ کو قبول کروائے گا اب یہ صحیح مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے حدیث پاک کا نمبر ہے دو ہزار سات سو تین اور امام احمد بن حمب رحمۃ اللہ تعالی نے اپنی مسند کے اندر بھی اس حدیث پاک کو روایت کیا ہے اور صحیح ابن حبان کے اندر بھی یہی کی حدیث پاک موجود ہے اور بھی سیاستہ کے مختلف کتب کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے انبی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مشہور صحابی رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے یہ حدیث پاک مردی ہے آپ فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تابا قبل ان تطلع الشمس من مغربها تاب اللہ علیہ فرمایا کہ جو شخص اس وقت تک توبہ اللہ تبارک و تعالی بندہ مومن کی قبول کرتا رہتا ہے یا ہر کسی کی توبہ جو ہے اللہ تبارک و تعالی قبول فرماتا ہے یہاں تک کہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو یعنی کہ جب اس وقت تک وقت ہے انسان کے پاس کہ وہ اپنے رب کی چوکھٹ پر آ جائے اور اپنے رب کو راضی کر لے اس وقت تک کہ جب تک کہ سورج مشرق کے بجائے مغرب سے طلوع ہو اس وقت تک انسان اور بندے مومن کے پاس وقت ہے کہ وہ اپنے رب کو راضی کر لے اور جنت میں داخل جائے امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس حوالے سے حدیث مبارکہ لائی ہے حدیث چھ ہزار چار سو آٹھ اور اس میں آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ایک بندے کے لیے ایک انسان کے لیے سہری بات ہے اس کا جو موت کا وقت ہے وہ مقرر ہے لیکن بندہ مومن کو خبر نہیں ہے تو اس حوالے سے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان سماعت فرما لیتے ہیں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ ان نبی صلی اللہ تعالی وسلم فرمایا کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ کا مبارک فرمان ہے آپ نے فرمایا کہ ان اللہ, توبت فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کی اس وقت تک توبہ کو قبول فرماتا ہے جب تک کہ اس کے حلق سے کی آواز نہ آ جائے گویا کہ یہ ایک موت کی علامت ہے گویا کہ جب تک اس کے جسم کے اندر یہ سانسیں چل رہی ہیں تو اس وقت تک اس کے پاس وقت ہے کہ وہ رب العالمین کی دلیس پہ آ جائے اور رب العالمین سے معافی طلب کر لے اور پروردگار اسے معاف کر پا دے سنن نسائی شریف کے اندر حدیث پاک ہے حدیث پاک کا نمبر ہے چار ہزار دو سو پچاس اور اس کے روایت کرنے والے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک فرمان ہے کہ جو شخص توبہ کرتا ہے اس کا کیا فیدہ ہے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اتائب من الزم کمل لازم فرمایا کہ توبہ کرنے والا شخص اس طرح ہو جاتا ہے کہ جس طرح اس نے گناہ کیے ہی نہیں اتنا عجر ہے کہ جو شخص اپنے رب العالمین کی دلیز پہ آ جاتا ہے اور اپنی پروردگار سے معافی طلب کر لیتا ہے تو گویا وہ اس طرح ہو جاتا ہے کہ اس شخص نے گناہ کیے ہی نہ ہو ابن ماجہ کی حدیث مبارکہ ہے اور سنن ابن ماجہ کے اندر بھی موجود ہے اور صحیح ابن حبان کے اندر بھی موجود ہے آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے کلمہ پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری ہے جس میں آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کا مبارک فرمان ہے جس کے روایت کرنے والے حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں فرماتے ہیں کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالی نے فرمایا کہ قال فرمایا کہ جو شخص گناہ کرنے کے بعد اس کے دل کے اندر ندامت آ جائے پشمان ہو جائے وہ شخص یہ کہے کہ یار یہ تو میں نے گناہ کر لیا ہے میں نے غلط کر لیا ہے تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ندامت جو ہے یہ بھی توبہ ہے دل کے اندر شرمندگی آ جانا یہ بھی توبہ ہے امام حاکم رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے مستدرک علیہ السحیحین کے اندر یہ حدیث پاک روایت کی ہے ان ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالیٰ anyway, رضی اللہ تعالیٰ صلی اللہ تعالیٰ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ اس حدیث پاک کے روایت کرنے والے ہیں فرماتے ہیں کہ آقا نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ کا مبارک فرمان ہے فرمایا کہ ان الشیطان قول وعزتی کا یا رب کہ شیطان نے پروردگار کی برگاہ میں عرض کی کہ اے آقا اے رب العالمین لا ابرہ اغوی عبادک مادامت ارواحہم فی اجسادی کہ میں تیرے بندوں کو اس وقت تک گمراہ کرتا رہوں گا جب تک ان بندوں کے جسموں کے اندر روح بکایا ہے اس وقت تک میں تیرے بندوں کو حمراہ کرتا رہوں گا تو پروردگار نے اس کے جواب میں حکم فرمایا وقال الرب تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم فرمایا وہ عزتی و فرمایا کہ مجھے بھی میری عزت اور میری جلال کی قسم یہ قسم کون کھا رہا ہے رب العالمین قسم اٹھا رہے ہیں فرمایا مجھے میری عزت اور میرے جلال کی قسم لَعَزَالُ أَغْفِرَ لَهُمْ مَسْتَغْفِرُونَ فرمایا کہ جب بھی میرے بندے مجھ سے معافی مانگیں گے تو میں ان کو ضرور بخش دوں اب یہ بندوں کے لئے شرط ہے کہ وہ پروردگار سے معافی طلب کر لیں تو پروردگار ضرور بزرور انہیں معاف فرما اس سے پہلے کہ ہم اپنے رب کے حضور آ کر معافی طلب کر لیں اور اپنی بخشش طلب کر لیں ایک نہ ایک دن تو ہمیں آنا ہی پڑے گا اس سے پہلے کہ خود ہم چل کے رب العالمین کی برگاہ میں آ جائیں ورنہ ایک دن ہمیں سفید کفن میں لپیٹ کر پروردگار کے در پہ لایا جائے گا اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے رب کے حضور آئیں اور معافی طلب کر لیں اور پروردگار ہمیں بخش